بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے جس نے اہل مدینہ کو اپنے ظلم سے خوفزدہ کیا، اللہ پاک اسے خوف میں مبتلا کرے گا اور اس پر اللہ، ملائکہ اور سب لوگ کی لعنت ہے. قیامت کے دن اللہ پاک نہ اس کی فرض عبادت قبول فرمائے گا اور نہ نفل عبادت.